بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي محمد صلى الله عليه وسلم المبعوث رحمة للعالمين. وأما بعد، غزوة بدر کے بعد اس کا نتیجہ بالکل کلیر ہے. دونوں اطراف یعنی مکہ کے کفار اور قریش، ان کی حالات کیا ہے؟ Of course they are not in good situation. ان کے بہت سے لوگ مر گئے، ان کا نام is not good for them. ان کی reputation، ان کی تجارت میں خسارہ ہو رہا ہے. آپ دیکھ رہے ہیں پچھلی یا اس سے پہلے جو باتیں کی تھی، کیسے ان کے قافلے نکلتے تھے اینڈ مسلمانوں نے ایک قسم کا اس پر اٹیک کرتے تھے، پھر دوسرا بھی راستہ انہوں نے نکالا اور یہی ہوا. تو اسپیشلی ذات تجارت جہاں نجد کے طرف جا رہا تھا نا قافلہ، صفان بن امیہ کا پھر اس پر بھی حملہ ہوا اینڈ اتنا مال اور غنیمت مسلمانوں کے نصیب میں ہوا. اب وہ بہت ہی پریشان تھے، they want کہ انتقام لیں. انتقام لینا، اور جاتے ہوئے بدر سے بھی انہوں نے دھمکی دی تھی کہ wait یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، next year ہم دکھائیں گے آپ کو. تو یہی ہوا، تیاری بہت شروع ہو رہی تھی اس طرف سے. مکہ کے کفار، کافر لوگ اینڈ قریش بہت تیاری کر رہے تھے. وہی جو مال سب سے پہلے قافلہ ابو سفیان کا، do you remember جہاں بدر کی جنگ شروع ہوئی، اسی وجہ سے نا ایک قافلہ تھا ابو سفیان کا، بہت بڑا قافلہ تھا، واپس آ رہا تھا تجارت سے شام سے، وہ بچ گیا تھا مسلمانوں کے ہاتھوں سے. وہی انہوں نے ڈیسائیڈ کیا تھا اس مال کو ہم وقف کر دیں گے، اس مال کو ہاتھ نہیں لگائیں گے، یہی مسلمانوں کے اگینسٹ جائے گا. اور واقعی وہی کیا انہوں نے، وہی مال تیاری شروع کر دی کہ ویپنز، اسلحہ وغیرہ، تلواریں، گھوڑے، کامیلز وغیرہ، سب کچھ تیاری ہو رہی تھی ان کے طرف سے. اب مسلمانوں کی طرف دیکھا جائے تو مسلمان الحمدللہ کافی مطمئن تھے. بدر کے بعد ان کو نصرت جو ہوئی، ان کا ایمان، ان کا عقیدہ کے لیول زیادہ بہتر ہو گیا یا ثابت رہا، اس طرح کہہ سکتے ہیں، مطمئن تھے. لیکن اتنا بھی مطمئن نہیں ہونا چاہیے انسان کو، جیسے ابھی ہم باتیں کر رہے تھے کہ زندگی کسی بھی لمحہ پلٹا کھا سکتی ہے. ایک وطیرے پر نہیں چلے گا، ایک سسٹم پر نہیں چلتی زندگی. رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو خبر ملی کہ وہاں کیا تیاریاں ہو رہی ہیں اور کتنی بڑی تیاری ہو رہی ہے. رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں بھی اپنے صحابہ سے بات کرتے تھے کہ یہ تیاری ہو رہی ہے اور یہ ہمارے لوگوں نے آ کر بتایا، تو کیا کرنا چاہیے؟ سب سے پہلے صحابہ نے پروٹیکشن آف رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی رسپانسبلٹی لی کہ رسول اللہ جو بھی ہو جائے اس دنیا میں، بس آپ خیر و عافیت سے رہیں، آپ ٹھیک رہیں، آپ ہر حال میں ہر ان کی پلانز وغیرہ سے محفوظ رہیں. رسول اللہ کی حفاظت کے لیے دونوں اوس اور خزرج کے قبیلے نے اپنے بندے جو سردار تھے ان کے، ان کو آگے لگایا کہ یہ دو ہمارے سردار ہیں جو رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت کریں گے. سعد بن معاذ، سعد بن عبادہ اینڈ ون فرام اوس، ون فرام خزرج، اسید بن خضیر انصار میں سے تھے. یہ تینوں رسول اللہ کے ارد گرد صبح شام دن رات مسجد میں، ان کے گھر کے ارد گرد، یعنی سائے کی طرح رسول اللہ کی حفاظت کے لیے. دو ریمبر اسید بن خضیر کی ایک حدیث ہے، اسید بن خضیر رضی اللہ عنہ ان کا ہے کہ وہ جب سورۃ البقرہ پڑھ رہے تھے، کیسے ان کی سواری ساتھ تھی، بیٹا بھی سو رہا تھا، تو سکون میں نہیں تھی یہ سواری، جیسے کہ اس کو کچھ نظر آ رہا تھا، تو وہ چپ ہو جاتے تھے تو پھر یہ بھی کالم ہو جاتی تھی. تو پھر اسی طرح جب بھی پڑھتے تھے اس طرح ہوتا تھا، رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے بات کی اسید بن خضیر رضی اللہ عنہ، تو انہوں نے کہا یہ فرشتے دیکھ رہی تھی، آپ سورۃ البقرہ پڑھ رہے تھے، فرشتے نازل ہو رہے تھے، آپ کی تلاوت، کلام اللہ کو سننے کے لیے فرشتے حاضر ہو گئے تھے، تو وہ اسی لیے سکون میں نہیں تھی. Those three were appointed to protect رسول صلی اللہ علیہ وسلم all the time. This is number one. Number two, مدینے کے جو بھی راستے ہیں اس پر ڈیو
ड्यूटी लगी थी सहाबा की एंड टीम्स बनी थी, ये टीम यहाँ काम करेगी, ये टीम यहाँ काम करेगी, ये टीम यहाँ यहाँ प्रोटेक्शन होगा, यहाँ से प्रोटेक्शन मदीने के हर रास्ते, हर जो भी इंटर होता है मदीना कौन सा रास्ता, उस पर सिक्योरिटी बॉडीगार्ड्स वगैरह लगा दिए थे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा ने मिलकर काम करते थे। सुभानअल्लाह, आप देखते हैं हर काम में टीम वर्क, अकेला इंसान कुछ भी नहीं कर सकता है, दिस इज रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एंड कैसे मिलकर काम करते थे सहाबा एंड सभी मिलकर काम करते थे, बहुत बरकत का काम होता है। फिर नंबर थ्री, मदीने के आउटसाइड भी जासूस और आंखें थी कि देखें कहां क्या हो रहा है, ये ना हो कि हम मदीने की प्रोटेक्शन कर रहे हैं एंड वी डोंट नो कहां से आ जाते हैं दुश्मन, कहीं से भी आ सकते हैं दुश्मन, तो खबरें भी बाहर से मदीने के आउटसाइड से पता चलेगा कि तैयारी क्या हो रही है, कौन किसके साथ है, कौन किसके साथ लगा हुआ है एंड क्या तैयारियां हो रही हैं। ये प्रोटेक्शन थी एंड रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर निकलेंगे जंग के लिए तो इसको छोड़कर जाएंगे पीछे, ये भी ड्यूटी लगाई दी गई थी। फिर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तैयारी के लिए यानी एडवाइस द पीपल खुतबा किया, बताया कि अगर हमारे दुश्मन इतनी तैयारी कर रहे हैं हमें भी तैयारी करनी चाहिए। अब वो देखा जाए तो लगता है हमें कि मुसलमानों ही की नुसरत होगी। फर्स्ट ऑफ ऑल कुरैश में वो बड़े बड़े सरदार नहीं रहे जो दुश्मन थे इस्लाम के, वो खत्म हो गए। नंबर टू, जो नुसरत हुई थी मुसलमानों की बदर में। नंबर थ्री, वो कुरैश मक्का से आएंगे, इतने दूरी से आएंगे, थक जाएंगे, उनके लंबा सफर है अबाउट 500 किलोमीटर तकरीबन, तो हम तो बिल्कुल पास हैं, मदीने से निकलेंगे जहाँ भी मुकर्रर होगा कि कहाँ कौन सी जगह लड़ाई होगी तो वहाँ तो हमारे तो आस पास रहेगा, हम अपने घरों से निकलेंगे और फौरन जंग के मैदान तक पहुँच जाएंगे। अंद हमारे साथ नबी हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम हक पर हैं, वो हक पर नहीं है, हमारे साथ फरिश्तों ने जंग लड़ी वगैरह, ये सब चीजें उनके जहन में थी मुसलमानों की। देखा जाए वहाँ की क्या तैयारी थी काफरों की। काफिर के पास जैसे मैंने कहा कि उन्होंने पूरा वो माल वक्फ कर दिया था इस आर्मी के लिए के मुसलमानों के अगेंस्ट लड़ने के लिए, तैयारी हम जो करेंगे इसी माल से तैयारी करेंगे। उन्होंने देवर मोर देन 3,000 सोल्जर कहा जाए, इसी तरह उनके साथ सवारियां थी 3,000, मोर देन 200 कैमल्स, मोर देन पता नहीं कितने घोड़े वगैरह एंड असलहा ज़खीरा वगैरह, बिल्कुल इतनी बड़ी तैयारी थी एंड सबसे बढ़कर वो उनके दिलों में इतना था कि हम इनको खत्म करके ही रहेंगे। साथ और कौन आया था इनके साथ, मोर देन 15 लेडीज, खवातीन कुरैश की। द हेड ऑफ देम वाज, कौन थी हेड इसमें से, द फर्स्ट लेडी ऑफ मक्का, हिंद बिंत उतबा अबू सुफियान की ज़ौजा। एंड इस आर्मी में द हेड कौन था, कायद इसका अबू सुफियान, तो यानी अपने ज़ौजा के साथ निकले थे। ये क्यों आई थी लेडीज, ये क्यों निकले थे, ये निकले थे मीडिया के काम करने के लिए एंड इनकरेज देयर हस्बैंड देयर सन्स, दफ लेकर उनको शेर व शारी से कि हम हैं ताकत वाले, आप हैं हमारे पेट से निकले, आप हैं जवान, आप हैं मर्द, आप हैं ताकत वाले, आप हैं वगैरह वगैरह इस तरह, तो यानी अपने गानों से, अपने दफ से, अपने शेर व शारी से एक उद्दम देने के लिए अपने मर्दों को ये निकले थे। सुभान अल्लाह। इससे ज्यादा एक ने बहुत अजीब काम किया और इसका जो लोग होते हैं ना एहसान भुला बैठते हैं, यही हुआ। एक जो कैदी था ग़ज़वत बदर में एंड रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको सेट हिम फ्री, क्यों, इसके पास कुछ भी नहीं था, तो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको आजाद कर दिया था। आजाद कर दिया था, ना इसके पास था फिदिया देने के लिए, ना इसके घर वाले आए थे, ना इसका कबीला, ना कुछ। अबू उज़र जमही उनका नाम है, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको आजाद किया था लेकिन एक शर्त पर, कि तो
تم هم اذیت نہیں دینا اور یہی انسان یہ ابو عزل جمحین اس نے بہت میڈیا کا کام کیا ہوتے نا میڈیا آج کل دیکھ رہے ہیں نا آج کل کیا ہمیشہ یہی ہوتا ہے ایک قوم کو برا بنا کر خود کتنا اونچا بن جاتا ہے یہی اس نے کیا ارد گرد مدینے کے ارد گرد قبائل کو وغیرہ کے یہ رسول اللہ نے کیا کیا ہمارے بڑوں کو مار دیا وغیرہ یہ ہوا یہ پروپیگنڈا ایگزیکٹلی نے خوب یہ کام اچھی طرح سے کیا جو اس کا مقصد تھا اینڈ قریش نے ہی اس کو کہا تھا یہ کرو بیکوز دے نو کہ اس کی زبان بہت بہترین طریقے سے چلتی ہے ان کا سفر شروع ہو گیا تھا ٹوڈز مدینہ منورہ مدینہ میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے لوگوں کو تیاری کی پھر کہا کہ سوچ میں پڑے تھے رسول صلی اللہ علیہ وسلم شل وی ویٹ فور دیم ہم آگے بڑھیں یا آگے نہیں بڑھیں ہم جنگ کے لیے نکلیں کہ نہیں نکلیں یعنی سوچ میں پڑے ہوئے تھے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہاں سے جوانوں کو بہت شوق تھا جنہوں نے اسپیشل بدر میں حصہ نہیں لیا تھا تو ان کا دل چاہ رہا تھا کہ ہم بھی حصہ لیں بدر میں جو شہید ہوئے تھے وہ خوشخبری سنائی تھی کہ جنت میں ہیں اور جو شہید نہیں ہوئے اتنے غنیمت ان کو ملی اور ان کا نام اتنا بلند ہوا مقاتلین مجاہدین کے نام ان میں شامل ہوئے تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم اسپیشلی انہوں نے اپنے صحابہ کو کہا میں نے ایک خواب دیکھی ہے تو اس خواب یعنی عجیب سی خواب ہے یہ آئی وڈ لائک ٹو شیئر اٹ وتھ یو میں نے دیکھا جیسے کہ ایک گائے ہے بڑی سی ہے وہ ذبح ہو رہی ہے اور میں نے دیکھا جو میری تلوار ہے نا اس کا جو اوپر کا حصہ ہے ٹوٹ گیا ہے ایسے لگا ہے جیسے میں اپنا ہاتھ یعنی مضبوطی سے پکڑ رہا ہوں تھال ہے میرے ہاتھ میں یعنی عجیب سی خواب ہے یہ جو گائے ہے نا بہت بڑی یہ لگتا ہے یعنی رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں اپنی خواب کی تعبیر کر رہے ہیں کہ یہ لگتا ہے کہ یہ میرے صحابہ ہیں یہ صحابہ کرام ہیں جو کہ قتل ہوں گے اور جو میرے تلوار کا حصہ ٹوٹا ہوا ہے یہ میرے گھر والوں میں سے ایک شہید ہوگا اور یہ جو تھال ہے نا یہ مدینہ منورہ ہے یہ خواب تھے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور واقعی بعد میں دیکھیں گے جب جنگ ہوگی تو کیا ہوا تو میرے خیال میں رسول اللہ فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم کہ ہم نکلتے نہیں جنگ کے لیے مدینے میں رہتے ہیں اگر وہ لوگ مدینے پر اٹیک کریں گے ہم ڈیفنس کریں گے ہم بھی آگے سے لڑیں گے اینڈ یوں بھی ہم نے مدینے کے ارد گرد سارے احتیاطاً انہوں نے ایک قلعہ کی طرح بنا لیا تھا یعنی گھروں کو محفوظ کر دیا گھروں پر اسلحہ ذخیرہ ہر ایک کے پاس اسلحہ تھا سبحان اللہ اس حد تک کہ نماز پڑھتے ہوئے بھی ان کے ہاتھوں میں اور ان کے ساتھ ذخیرہ اند اسلحہ ہوتا تھا دشمن کا کوئی ان کو بھروسہ نہیں تھا ہو سکتا ہے کہیں بھی کہیں سے بھی وہ اٹیک کر دیں مدینے کو تو رسول اللہ کا یہ آئیڈیا تھا کہ ہم نکلتے نہیں لیکن انتظار کرتے ہیں اگر وہ اٹیک کریں گے تو ہماری تو تیاری ہے تو آگے سے ہم بھی ان کے حملے کا جواب دے دیں گے ٹھیک یہ رسول اللہ کا جب آئیڈیا تھا باقی صحابہ نے بھی انصار نے بھی کہا ٹھیک ہے بالکل رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ ٹھیک ہے وی اگری ود یو لیکن جو جوان تھے نا ان کا تھا نہیں رسول اللہ نکلتے ہیں کیوں نہیں ہم نکلتے ہیں ہم بزدل نہیں ہیں ہم کر سکتے ہیں ان کا سامنا کر سکتے ہیں لڑ سکتے ہیں مدینے کا ہم کیوں انتظار کریں کہ وہ جب تک مدینے آئیں ہمارے گھر ہیں ہمارے بچے ہیں ہمارے عورتیں ہیں ہمارے لیکن ہم نکلتے ہیں اینڈ ان کا سامنا کرتے ہیں اس طرح یہ جوانوں نے کہا تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم سوچ میں پڑے رہے دین یہ جمعہ کا دن ہے جمعہ کی نماز سے پہلے جو خطبہ ہوا ہے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے انکریج کیا جہاد کے لیے انفاق کے لیے صبر کے لیے خطبہ میں پھر
اپنے گھر کی طرف روانہ ہوئے. وہاں جا کر غسل کیا. رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جنگ کا لباس پہنا. یہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تیاری ہو رہی تھی. وہاں صحابہ نے کہا جوانوں کو آپ نے کیا کیا. رسول اللہ کا اوپینین کا احترام کرنا تھا آپ کو. آپ نے زور دیا رسول اللہ پر کہ نہیں ہم نکلتے ہیں, ہم سامنا کرتے ہیں, ہم یعنی لڑیں گے, ہم میں خوف نہیں ہے وغیرہ وغیرہ. تو آپ کو ایسے نہیں کرنا چاہیے تھا. آپ دیکھ رہے ہیں رسول اللہ پر پریشر آپ نے ڈالا. تو ان کو افسوس ہوا, بہت افسوس ہوا. خاص طور پر بڑوں نے بات کی نا تو جوانوں کو لگا کہ ہاں ہمیں نہیں کرنا چاہیے. جب رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر سے نکلے پورے جنگ کا لباس پہنا ہوا, سر پر ہاتھ میں تلوار تھال باز جنگ چہرے پر اپنا جسم پر جسم شریف پر, تو آگے آ کر انہوں نے معذرت کی جوانوں نے کہ نہیں رسول اللہ ہم اپنی بات کو واپس لیتے ہیں, تو آپ چاہیں تو جنگ کے لیے نہیں نکلتے. دین رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا نہیں, کوئی بھی نبی ما ينبغي لنبي اذا لبس لامته ان يضحى حتى يحكم الله بينه وبين عدوه. کوئی بھی نبی جنگ کا لباس پہنے اس کو دوبارہ نہیں اتار سکتا جب تک اللہ کا حکم ہو اور جب تک فیصلہ ہو جائے اللہ کی طرف سے, دشمنوں ختم ہو جائیں یا نصرت ہو مسلمانوں کی وغیرہ. نو آئی کینٹ ڈو دس ناؤ, یعنی فیصلہ ہو گیا تھا اللہ کی طرف سے, فیصلہ ہو گیا ہے. نبی نے پہن لیا لباس جنگ کا, دیٹس اٹ, وی کینٹ ڈو اینی تھنگ ناؤ. نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایز آئی ٹولڈ یو خبریں پوری تھیں کہ وہ آئے ہیں اینڈ تقریباً پہنچ گئے ہیں احد تک, جبل احد تک. رسول صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ اند احد میں کتنا فاصلہ ہوگا, 8 or 10 kilometers something like this. نکلے ہیں چھپ چھپا کر. وہاں کافی باغات تھے کھجوروں کے درختوں کے باغات, وہاں کے اندر سے اندر کسی کو نظر نہ آئے, بہت کم تھے کمپیئرنگ تو ادر پارٹی, ان کے تعداد میں کافی کم تھے. یہاں سے دیکھا رسول صلی اللہ علیہ وسلم احد تک پہنچ گئے ہیں اور انہوں نے اپنا سامان وغیرہ خیمے سب کچھ تیاری پوری ان کی ہے کافروں کی. یہاں ایک بات ہوئی رسول اللہ کی فوج میں, کیا ہوا بیچ میں سے کون تھا ان کے ساتھ نکلا ہوا؟ منافقین کا سردار عبداللہ بن ابی سلول. عبداللہ بن ابی سلول ایک دم اس کو کیا سوجی, اس نے کہا نہیں رسول اللہ میں آپ کے ساتھ جنگ نہیں لڑوں گا, میں واپس پلٹ رہا ہوں, مدینے کی طرف جا رہا ہوں. یعنی ایک قسم کا انقلاب آرمی میں اس نے کیا. میں اپنے ساتھ جن کو بلایا تھا نا ان کو ساتھ لے کر چلوں گا. بالکل یہ توقع نہیں تھا نا, اٹ وازنٹ پلانڈ, اٹ وازنٹ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یا صحابہ کے خیال میں بھی نہیں تھا کہ ایسا ہوگا. دے ویئر اباؤٹ 900 مسلمانوں کی فوج تھی, 9000 اور یہاں سے یہ جب پلٹا اور اپنے ساتھیوں کو لے کر نکل کر واپس گیا مدینے, دے ویئر اباؤٹ 300, تو خلل تو پڑے گا نا اس آدمی میں. یہاں اس نے جب 300 کو لے کر واپس پلٹ گیا تو 700 رہ گئے تھے, فیسنگ ٹو 3000. اور رسول اللہ کے پاس گھوڑے بھی نہیں تھے, ایک گھوڑا تھا جس پر رسول اللہ اور دوسرا گھوڑا تھا. ایک صحابہ نے روکنے کی کوشش کی, عبداللہ بن حرام نے ریکویسٹ کی کہ نہیں جاؤ, آپ کیا کر رہے ہیں, رسول اللہ کو چھوڑ کر جا رہے ہیں. تو اس نے کچھ بھی نہیں اس کی طرف دیکھا. تو انہوں نے کہا ایکچولی ہمیں تو لڑنا ہی نہیں آتا. رسول صلی اللہ علیہ وسلم یا صحابی نے کہا تھا ٹھیک ہے لڑنا نہیں آتا, ایٹ لیسٹ بی ود اس, ہمارا ساتھ دو, کل لڑنا بھی نہیں ہے لیکن ہمارا ساتھ تو لو. اوپن سورۃ آل عمران آیت نمبر 167 پیج نمبر 72. یہ منافقین کی گروپ جب نکلا اینڈ عبداللہ بن حرام نے کافی ریکویسٹ کی کہ نہیں چھوڑ کر جاؤ رسول اللہ, کیا ہوگا آپ کا, یعنی اللہ کا غضب کے لیے آپ نے بلاوا بولا ہے. Stay with us. وليعلم الذين نافقوا وقيل لهم تعالوا قاتلوا في سبيل الله او ادفعوا قالوا
لو نعلم قتالا لاتبعناكم. هم للكفر يومئذ أقرب منهم للإيمان، يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم والله أعلم ما يكتمون. يهجو من بعد كينك ودونو وأهمتو لنا آتيني قاتلوا في سبيل الله أو ادفعوا at least be with us دفاكروا يعني be with us protect us. قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناكم. أقرأ أهم فنون الجنب آتاتو هم آبكي رہتے لیکن ہم واپس جاتے ہیں. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یقولون بافواہم، کہتے ہیں کہ ہم مسلمان ہیں، ما لیس فی قلوبہم، ان کے دل میں جو ہے وہ صحیح نہیں ہے. واللہ اعلم ما یکتمون. الذین قالوا لاخوانهم وقعدوا لو اطاعونا ما قتلوا. یہ نہیں کہ چلے گئے اور لوگوں کو بھی ساتھ گرے ہیں. آپ کیوں لڑے ہیں؟ آپ کو بھی چلنا ہے تو ہمارے ساتھ واپس چلیں جائیں. سبحان اللہ، ایک تو انسان خود ایک مصیبت میں ہوتا ہے، ایک فتنے میں، ایک کیا کہہ سکتے، فتنہ ہی کہہ سکتے ہیں، دوسروں کو بھی ساتھ لینا ہے. یعنی مثال کے طور پر اگر کسی میں بری عادت ہے، انسٹیڈ آف اپنا علاج کرے اس بری عادت، نہیں دوسروں کو بھی انوائٹ کرتا ہے، کم دو دس، اور یہی وہ کر رہے ہیں. آپ کے ذہن میں آئے گا شاید کہ کیا ہو گیا ہے، یہ تو بیلنس نہیں رہا فوج کا اینڈ رسول اللہ کی معصیت کی، یعنی جو بھی ذہن میں آتے ہیں باتیں. لیکن اللہ تعالیٰ اس کا جواب دیتے ہیں، don't think کہ یہ خسارہ ہوا ہے مسلمانوں کا، یہ خسارہ نہیں ہوا مسلمانوں کا، کیونکہ اگر یہی پارٹی مسلمانوں کے ساتھ رہتی ان مسلمانوں کے ساتھ لڑتی تو کیا ہو سکتا ہے؟ کچھ بھی ہو سکتا ہے. سورۃ التوبہ، اوپن سورۃ التوبہ، پیج نمبر 194، آیت نمبر 47، ٹھیک، آیت نمبر 47. اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں لو خرجوا فیکم ما زادوکم الا خبالا ولا اوضعوا خلالکم يبغونكم الفتنة وفيكم سماعون لهم والله عليم بالظالمين. اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اگر یہ منافقین آپ کے ساتھ رہتے تو ضرور فتنہ قائم کرتے اس فوج میں، مسلمانوں کی فوج میں، اینڈ کچھ نہ کچھ گڑبڑ یہ کرتے. انسان انسان ہوتا ہے، ہو سکتا ہے کوئی ان کے باتوں میں آ جاتا. وفیکم سماعون لہم، اس میں کوئی شک نہیں کہ وہ مسلمان، جو مسلمان انسٹیڈ آف، میں منافقین کی بات نہیں کر رہی، باقی فوج کی بات کر رہی ہوں، کہ مسلمان ہیں، وہ سچے دل سے نکلے ہیں، جہاد کے لیے نکلے، لیکن پھر بھی باتوں کا اثر پڑتا ہے. اسی لیے کہا جاتا ہے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں قل خیرا او اصمت، خیر کی بات کرنی ہے تو کرو، وہ کہنا چپ، اس میں ہی بہتری ہے. سبحان اللہ، اثر پڑتا ہے. کیوں؟ غیبہ النمیمہ، اگر آپ کسی کی برائی نہیں کر رہے لیکن کسی کو مجال دے رہے ہیں کہ اس کی باتیں سنیں، کچھ نہ کچھ آپ کے دل میں اس کا اثر پڑتا ہے. اسی لیے جیسے رحیلہ سسٹر نے کہا نا، فتنہ کو پہلے سے ہی ختم کر. کوئی آئے اور بات کرے، میں آپ کو بتاؤں فلان نے کیا کہا کیا، ایک نہیں شکریہ، نہیں میں نہیں سننا چاہتا، نہیں لیکن بس وہ آپ کے نا غائبانے میں یہ بات کر رہا تھا، کرنے تو ادوں تو ہی، نہ مجھے بتاؤ اس کا کیا نام ہے، نہ اس نے کیا کہا، ٹھیک، دیٹس اٹ. کیونکہ ہم انسان ہیں، دل میں ایک نقطہ بڑھ جاتا، پھر دوسرا نقطہ، پھر تیسرا نقطہ، پھر پہاڑ بن جاتا. جب رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ لیکن ہم خود بات نہیں کر رہے ہیں، کسی کے غیبت نہیں کر رہے، تو کہا لیکن تو اس کا اثر پڑے، فقط بہت فتنہ کو شروع میں ہی ختم ہو جائے. اور یہ اللہ کی طرف سے، یہ جو نکل گئے نا اللہ کی طرف سے نکل گئے تھے الحمدللہ، وگرنہ کچھ نہ کچھ یہ مصیبت کھڑے کرتے اور دلوں میں اثر ہوتا، اور واقعی اثر ہوا، اثر ہوا. جو صادقین مومنین، ول گو بیک ٹو سورۃ آل عمران، پلیز رائٹ آل عمران، گو بیک ٹو سورۃ آل عمران، دیکھتے ہیں کیا اثر پڑا. آیت نمبر 122 اینڈ پیج نمبر 66. اذ هم الطائفتان منكم ان تفشلا والله وليهما وعلى الله فليتوكل المؤمنون. اذ هم الطائفتان، دو
لوغ يعني دو جروب اكتو يعني كل جا يتو بس لك انا مدينه كترف عبد الله بن ابو سلول ابن منافقين ابن دوستو كو ساتھ لے کر چلے لیکن جو پیچھے رہ گئے تھے نا اوس اند خزرج دونوں پارٹیز میں طائفتان یعنی دو گروپ میں سے ان کے دل میں اثر پڑا یہ نکل گیا ہے اب ہم اتنے کم رہ گئے ہیں اللہ جانے یہ دیکھو فوج سامنے کتنی بڑی ہے کیا ہوگا ہم تو مارے جائیں گے ہم تو واپس پلٹ جاتے ہیں سبحان اللہ اس طرح آل عمران پیج نمبر 66 اذ ہم طائفتان منکم ان تفشلا والله وليهما وعلى الله فليتوكل المؤمنون سبحان الله نا بھی کرتے ہوئے اثر پڑا اور یہ بھی لوگوں نے سوچا کہ ہم بھی واپس چلے جائیں yes آیت نمبر 122 ہم بھی واپس چلے جائیں سبحان اللہ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پتہ چل گیا کہ اس طرح انہوں نے سوچا ہے آ کر رسول اللہ نے ان کو تسلی دی کہا کہ وہ ان کو احساس ندامت ہوئی اور کہا رسول اللہ ہمیں معاف کر دے اور یہ آیت جب نازل ہوئی نا تو اس آیت سے ان کو کافی تسلی ہوئی جو احساس گلتی تھا نا جو دل میں انہوں نے بات سوچی تھی لیکن جب منکم دیکھو قرآن کے الفاظ کتنے باریک ہیں and to the point اذ ہم طائفتان منکم جب یہ لفظ آیت نازل ہوئی اور یہ لفظ استعمال ہوا نا منکم تو ان کو اطمینان ہو گیا کہ الحمدللہ we are اس پارٹی میں سے ہیں ہم لوگ رسول اللہ کی پارٹی سے منکم کیونکہ عبداللہ بن ابی سلول کی پارٹی میں سے نہیں واللہ ولیہما اور اللہ سبحانہ وتعالی ہمارے ولی ہیں تو which is الحمدللہ کہ اللہ نے ہمیں یہ نہیں پکارا کہ ہم منافقین میں سے اللہ پھر بھی ہمیں جیسے کہتے ہیں نا دل رکھ رہے ہیں ہمارے کہ واللہ ولی ما ہمارے ولی اللہ تعالی ہے اللہ فلیتوکل المؤمنون اور اللہ ہمیں مخاطب کر رہے ہیں کہ ہم مؤمنین ہیں اسی لیے اللہ پر توکل کرو مؤمنین یو مؤمنین پیپل اللہ پر توکل کرو تو اس آیت نے ان کو کافی مطمئن کر دیا کہ الحمدللہ کہ still we are with رسول اللہ and we are among مؤمنین یہ نہیں ہوا کہ جیسے ہمارے دل میں باتیں آئیں اس کا اثر یا اس کا نتیجہ ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں مؤمنین سے نکال دیا یا ہمارے ولی نہیں ہیں سبحان اللہ دل کی بات کا اللہ تعالیٰ اس کا گناہ نہیں دیتے جو دل میں آتی ہے بات کون سی آیت آپ کے پاس ہے کون سا دلیل ہے اس بات لِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ ان تُبْدُوا مَا فِي أَنفُسِكُمْ وَإِن تُبْدُوا مَا فِي أَنفُسِكُمْ أَوْ تُخْفُوهُ يُحَاسِبْكُمْ بِهِ اللَّهُ فَيَغْفِرُ لِمَن يَشَاءُ وَيُعَذِّبُ مَن يَشَاءُ وَاللَّهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ دس لا يكلف الله نفسا یہ دوسری ہے یہ نیچے کی آیتیں ہیں بارک اللہ فیکم سو دس از دا پریپریشن دونوں پارٹیز کی پریپریشن دونوں پارٹیز کے حالات کیا تھی اینڈ مسلمانوں کا یعنی یقین کریں وہ جنگ کتنے سالوں پہلے تھی لیکن میں جب پریپیئر کر رہی تھی اب بھی میں بات کر رہی ہوں میرے دل سے دعا نہ کرتی ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کی نصرت کریں اللہ واللہ ولیہما وعلی اللہ فلیتوکل المؤمنین اینڈ سورۃ بقرہ کی بھی آیات جو ہے ربنا افرغ علینا صبرا وثبت اقدامنا if you remember سورة بقرة جب طالوت کی فوج لڑنے کے لیے نکلے and کچھ مؤمنین پیچھے ہونے لگے اور نکلنے لگے مؤمنین دوسرے مؤمنین نے کیا کہا قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده فقال الذين يظنون انهم ملاقوا الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين اللهم الصابرين یہی بس یہ فوج طالوت کی فوج اور داؤد علیہ السلام بیچ میں تھے یہ فوج مسلمانوں کی بد رسول صلی اللہ علیہ وسلم ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا افرغ علينا صبر ہم پر فارغ کرتے ہیں صبر ہم پر یعنی جیسے کہ اوپر سے پانی ہوتا ہے نا کہ کسی کو نہا کسی کو یعنی غسل دے رہے ہیں یا کوئی اوپر سے پانی یہ دعا مانگ رہے ہیں کہ صبر
فارق الذنب أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. يا هو فهزموهم بإذن الله. يا طالوت يا قصة مرزه ما عرفها إسي كسات إس جن كسات. Next time الله تعالى زندگي دي بركات زندگي تايم من بركات سهات من عمر من بي continue.